سپریم کورٹ کا احتساب عدالت کو شریف فیملی کے خلاف کیس 17 نومبر تک نپٹانے کا حکم. ٹرائل کے لیے عدالت کو مزید 5 ہفتوں کا وقت دے دیا. صرف 342 کا بیان ریکارڈ ہونا ہے, اتنی تاخیر کیوں کر رہے ہیں؟ مزید ایک دن کی بھی توسیع نہیں دیں گے. بدقسمتی سے اس کیس کی وجہ سے دو بھائیوں میں تلخی پیدا ہو گئی ہے. چیف جسٹس کے ریمارک. احتساب عدالت میں العزیزی اور فلیگشپ ریفرنسز کی سماعت پیر تک ملتوی. نواز شریف کی بھی عدالت میں پیشی. خواجہ حارث اور نئے پروسیکیوٹر کی سپریم کورٹ میں پیشی کے باعث واجد ضیاء کا بیان قلم بند نہیں کیا جا سکا. ہر دور میں جمہوریت کے استحکام کے لیے وکلا کا اہم کردار رہا ہے. نواز شریف کی مسلم لیگ لارڈز ونگ کے رہنماؤں سے گفتگو. 12 اکتوبر کے حوالے سے صحافیوں کے سوال کا جواب دینے سے گریز. سپریم جوڈیشل کاؤنسل بہت ایکٹیو ہے. احتساب شروع ہو چکا, اب ججوں کا احتساب ہوگا. کم کیسز نپٹانے والے ججوں کے خلاف آرٹیکل 209 کے تحت کاروائی ہوگی. ذیلی عدالتوں کے حوالے سے سپروائزری کردار سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس کے ریمارکس. PP 217 میں سلمان نعیم کی نااہلی کا الیکشن کمیشن کا فیصلہ قلعدم. لاہور ہائی کورٹ کے الیکشن ٹریبیونل نے ایم پی اے کی رکنیت بحال کر دی. سلمان نعیم نے شاہ محمود قریشی کو ہرایا تھا. پینتیس حلقوں میں زمینی الیکشن کے لیے انتخابی مہم آج رات 12 بجے ختم ہوگی. لاہور, اسلام آباد, راولپنڈی, پشاور, بنو اور دیگر حلقوں میں 14 اکتوبر کو زمینی الیکشن ہوگا. الیکشن کمیشن کا کہنا ہے پاک فوج کے جوان آج سے پولنگ اسٹیشنز کی سیکیورٹی سنبھال لیں گے. انڈیپینڈنٹ میں مسلم لیگ قاف اور تحریک انصاف کے مشترکہ امیدوار چودھری سالک حسین کی انتخابی سرگرمیاں تیز. تلاگنگ بازار کا دورہ, ووٹروں اور تاجروں سے ملاقاتیں. سینئر رہنما پی ٹی آئی یو کے صاحبزادہ جہانگیر وزیراعظم پاکستان کے اسپیشل اسسٹنٹ برائے انویسٹمنٹ مقرر. صاحبزادہ جہانگیر پاکستان میں اوورسیز سرمایہ کاری کے لیے کام کریں گے. انڈو بینک مارکیٹ میں روپے کی قدر میں اضافہ. ڈالر 2 روپے سستا ہو گیا. 133.80 روپے سے کم ہو کر 131.80 روپے میں فروخت ہونے لگا. آئی ایم ایف نے پاکستان سے تمام قرضوں کی شفاف تفصیل مانگ لی. مالیاتی ادارے کے سربراہ کرسٹین لوگارڈ کا کہنا ہے قرض دینے کے لیے دیکھا جاتا ہے ملک کس نوعیت کا قرض لیے ہوئے ہے اور مزید کتنے قرض کا بوجھ برداشت کر سکتا ہے. اینٹی منی لانڈرنگ, دہشت گردوں کے مالی معاملات روکنے سے متعلق بھی مدد دیتے ہیں. میڈ ان پاکستان, پاکستانی مصنوعات کے فروغ کے لیے 24 نیوز کی ملک گیر مہم. غیر ملکی مصنوعات کا ان روپے کا بڑھانا ہے احترام تو یہ ہے کرنے کا کام. کھانے کی اشیاء ہوں یا بیش قیمت لباس, حسن کو چار چاند لگانے کا ہو سامان, ہر چیز کے لیے بولے میڈ ان پاکستان.